السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان چودھری صبر شراز اس وقت جناب جی ویڈیو سیریا چکسواڑی ضلع میرپور آزاد کشمیر. ناظرین، میونسپل کمیٹی چکسواڑی آج دوسرا دن ہے. جڑے بازار سڑکیں کھڈے ہیں انہوں نے کنکریٹ کری دی ہے. میں میونسپل کمیٹی چکسواڑی کی پوری انتظامیہ شکریہ ادا کرنا، بالخصوص چیف آفیسر راجہ شراز احمد صاحب نا اور اے سی میرپور وارڈ ایڈمنسٹریٹر جناب منیر احمد قریشی صاحب نا اور پوری انتظامیہ شکر ادا کرنا. ناظرین، ماشاء اللہ بڑا اچھا کام ہو رہا. میں انہیں خراج تحسین پیش کرنا جنہیں چکسواڑی ماشاء اللہ بہت اچھا کام کیا. جزاک اللہ.